भाइयों, जब बद्र का मैदान कायम हुआ, बेचारे मुसलमानों की तादाद 313 की। बद्र का जब मैदान कायम हुआ, आपको मालूम है बेचारे मुसलमानों की तादाद कितनी है? 313 की तादाद है। और हर साहब, और आपको मालूम है कि जंग का दस्तूर है कि जब लड़ाई शुरू होती है तो उस वक्त एक तरफ कुफ्फारों को खड़ा किया गया, एक तरफ ये 313 मुसलमानों को खड़ा किया गया, जिनके पास हथियार भी नहीं है, जिनके पास ओढ़ने के कपड़े भी नहीं है, जिनके पास पहनने के पूरे कपड़े नहीं है। ये 313 बेचारे गरीब मुसलमान एक लाइन में खड़े हैं। रिवायत के अंदर आता है कि हमारे नबी सबको सफ में खड़ा कर रहे हैं, इसलिए कि जो कमांडर होता उसके लिए जरूरी होता कि अपने लश्कर वालों को सफ में खड़ा करे। अब सामने का कमांडर अबू जहल जो अपने लश्करियों को सफ में खड़ा करता है, और यहाँ के कमांडर हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अपने 313 सहाबा को एक लाइन में खड़ा करते, एक सफ में खड़ा करते। लेकिन मेरे भाइयों, रिवायत के अंदर है एक सहाबी जिनका नाम है हजरत सिवाद रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये सहाबी बेचारे उस लाइन से आगे बढ़ जाते, इनका पांव थोड़ा सा आगे निकल जाता। हमारे नबी कहते हैं कि ए सिवाद अपनी जगह पर खड़े रहो। हजरत सिवाद फिर अपनी जगह पर खड़े हो जाते। थोड़ी देर के बाद हमारे नबी जब वहां से वापस आते तो देखते कि हजरत सिवाद फिर आगे खड़े थे। हमारे नबी कहते या सिवाद खुद मकामत, ए सिवाद अपनी जगह पर खड़े रहो, ये जंग का कानून है कि लाइन से आगे किसी का कदम न जाए। रिवायत में है कि हमारे नबी उस तरफ जाते, जब फिर मुड़कर आते हैं तो देखते हैं कि हजरत सिवाद का फिर कदम आगे। अब रिवायत के अंदर है, मेरे भाइयों कान खोलकर सुने, रिवायत के अंदर है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक नेजा है। हमारे नबी के हाथ में एक नेजा है, हजरत सिवाद का कदम आगे है। हमारे नबी वहां से आते और हजरत सिवाद के पेट पर नेजा का कचौका मारते और कहते या सिवाद कुम मकामक, ए सिवाद कितनी मर्तबा कहा अपनी जगह पर खड़े रहो। बस हजरत सिवाद के पेट पर हमारे नबी ने एक कचौका मारा। हजरत सिवाद रजी अल्लाह ताला अन्हु उस लाइन के बिल्कुल बाहर आ गए, बिल्कुल बाहर आ गए, दरमियान में खड़े हो गए और कहने लगे ए नबी, तू जिस मजहब को लेकर आया है वो मजहब इस्लाम है, उसमें इंसाफ है। तूने मेरे पेट पर नेजा मारा, मैं भी तेरे पेट पर नेजा मारूंगा। हजरत सिवाद कहते हैं कि रसूल, तूने मेरे पेट के ऊपर नेजा मारा है, मैं भी आपके पेट पर नेजा मारूंगा। बस हमारे नबी को ये जुमला सुनना होता, वो 313 सहाबा सुनते, उनका दिल कांपने लगता। भाई कौन सहाबी बर्दाश्त करेगा कि उनके सामने नबी के पेट पर नेजा मारा जाए, उनके सामने नबी के पेट को जख्मी किया जाए? कौन सहाबी बर्दाश्त करेगा? सारे सहाबा हजरत सिवाद को पकड़ने जाते, हमारे नबी कहते नहीं, सिवाद जो कहता बिल्कुल सही कहता, इस्लाम का कानून है, जान के बदले में जान लो, कान के बदले में कान काटो, नाक के बदले में नाक काटो। अगर मैंने सिवाद के पेट पर नेजा मारा, उसको हक है कि वो मेरे पेट पर भी नेजा मारे। बस सहाबा किराम खड़े हो जाते। रिवायत में हर सहाबी का बदन कांपता है और सामने अबू जहल का लश्कर है, वो कुफ्फारों का लश्कर है। वो आपस में मजाक उड़ाते कि अभी तो लड़ाई शुरू नहीं हुई, इससे पहले मोहम्मद के साथी मोहम्मद से बेवफाई करने लगे। वो कुफ्फार मजाक उड़ाते या सहाबा का दिल थर थर कांपने लगता है। हजरत सिवाद तो एक ही बात कहते कि नबी, तुमने मेरे पेट पर नेजा मारा, मैं भी तुम्हारे पेट पर नेजा मारूंगा। रिवायत में है कि सारे लोगों ने ये मंजर देखा। हमारे नबी अपना नेजा लेते, हजरत सिवाद के हाथ में देते, कहते ए सिवाद, तू मेरे पेट पर नेजा मार ले। हजरत सिवाद उस नेजे को अपने हाथ में लेते और कहते हैं कि ए मेरे नबी, जिस वक्त तुमने मेरे पेट पर नेजा मारा, मेरे पेट के ऊपर चादर नहीं थी, आपके पेट के ऊपर चादर है, चादर हटा दो ताकि बदला बराबर हो जाए कि तुमने भी पेट पर मारा था, मैं भी तुम्हारे पेट पर मारा। मेरे भाइयों सोचो वो कैसा मंजर होगा, वो सहाबा का दिल कैसा धड़कता होगा, वो कुफ्फार कैसी मजाक उड़ाते होंगे और हमारे नबी पर क्या गुजरती होगी। हमारे नबी खड़े हैं, हजरत सिवाद खड़े हैं, हाथ में नेजा है। सारे सहाबा देखते, हमारे नबी अपनी चादर मुबारक उतारते, हमारे नबी की चादर उतरती है। हजरत सिवाद देखते हैं, हजरत सिवाद के हाथ में नेजा है। हजरत सिवाद उस नेजे को जोर से फेंक देते हैं और सीधे हमारे नबी के पास जाते और हमारे नबी के बदन से चिमट जाते, हमारे नबी के बदन से चिमट जाते और हमारे नबी के पेट मुबारक पर बोसा देते, इतना बोसा देते कि हमारे नबी उनको अलग करते और पूछते ए सिवाद, क्या तुमने मुझसे बदला ले लिया? हमारे नबी पूछते हैं ए सिवाद, क्या तुमने मुझसे बदला ले लिया? हजरत सिवाद धाड़े मारकर रोते, कहते हैं नबी, मैं एक गुनहगार इंसान, मैं आपसे क्या बदला लूंगा? बस मैं तो ये चाहता था कि यहाँ कुफ्फारों का मैदान मौजूद है और मुझे यकीन है, वो सहाबी कहते मुझे यकीन है मैं शहीद हो जाऊंगा। मैं चाहता था मेरी जिंदगी का आखिरी अमल आपके बदन मुबारक का बोसा हो जाए।
میں چاہتا تھا کہ آخری عمل میں آپ کے بدن کو چوم لوں، یہ میری تمنا پوری ہو چکی۔ روایت کے اندر ہے کہ میدان جنگ شروع ہوتی ہے اور حضرت سواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے صحابی ہوتے ہیں کہ کفاروں کی طرف سے ایک نیزہ آتا ہے اور یہ خدا کو پیارے ہو جاتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ بھی تو نبی کی محبت تھی، یہ بھی تو انسان تھے۔ حضرت سواد کے دل میں بھی تو ارمان تھے، ان کے دل میں بھی تو خواہشات تھی۔ میرے بھائیو، حضرت سواد نے اپنا آخری عمل نبی کے بدن کا بوسہ لیا، اور ہمارا آخری عمل کیا ہوگا میرے بھائیو؟ ہمارا آخری عمل کیا ہوگا؟ ہمارا آخری عمل، اللہ معاف کرے میرے بھائیو، اللہ ہم سب کو معاف کرے، بڑے رونے کی بات ہے، ہمارا آخری عمل یہ ہوگا کہ ہم قبر میں جائیں گے تو وہ چہرہ لے کر جائیں گے جو نبی کو پسند نہیں تھا، وہ چہرہ لے کر قبر میں جائیں گے جو نبی کو پسند نہیں تھا۔ اور میرے بھائیو، روایت میں آتا ہے کہ جیسے تو قبر میں ڈالا جائے گا، کل قیامت میں اسی طرح قبر سے نکالا جائے گا۔ اور میرے بھائیو، قیامت میں جب ہم نکلیں گے سب سے پہلے نبی کا دیدار ہوگا۔ نبی کہے گا، اے میرے امتی، دنیا میں تجھے میرا چہرہ پسند نہیں تھا، جہاں آج مجھے بھی تیرا چہرہ پسند نہیں ہے۔ میرے بھائیو، سوچو تھوڑی دیر کے لیے، یہ نبی سے کتنی بڑی غداری ہم نے کی ہے، یہ نبی سے کتنی بڑی بے وفائی ہم نے کی ہے۔ میرے بھائیو، میرے جوانوں، ایک بات کا ارادہ کرو، خدا کے واسطے ایک بات کا ارادہ کرو۔ دیکھو، بیانات اور تقریریں ہم نے بہت سنی ہے، میرے جوانوں، یہودیوں کا لباس اتارو، عیسائیوں کا طریقہ پھینکو، اور کملی والے کے طریقے کو اوڑھنا بچھونا بنا لو، کملی والے کے طریقے کو اوڑھنا بچھونا بنا لو۔ یہ گلے میں سونے کی چین، یہ ہاتھ میں سونے کا کنگن، یہ بغیر داڑھی کے چہرے والا مسلمان، یہ فجر کی نماز چھوڑنے والا مسلمان، میرے جوانوں، اب وہ وقت نہیں آیا۔ الم یعن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ۔ میرے بھائیوں، ہم نے ایسی ایسی خدا کی آفتوں کو دیکھا کہ اب تو ہمارا دل جھک جانا چاہیے تھا۔ میرے بھائیوں، خدا نے خاص کر کے ہم سورت والوں کو بہت آزمایا، بہت آزمایا ہمارے خدا نے۔ کبھی تعاون کی شکل میں مسلمان کو آزمایا، کبھی زلزلے کی شکل میں آزمایا، کبھی آگ کی شکل میں آزمایا، کبھی بلڈنگوں کو گرا کر آزمایا، اور کبھی سیلاب کی شکل میں آزمایا۔ لیکن میرے بھائیوں، ایک حد ہوتی ہے، ایک حد ہوتی ہے۔ اللہ آزماتا ہے، بندہ لائن پر آ جاتا، اللہ فیصلہ کرتا میرا بندہ ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، کوئی ایسی جگہ نہ ہو جائے، کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے کہ یہ فیصلہ کر دے کہ یہ اب کام کا نہیں رہا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم بھی کوئی چیز بار بار خراب ہوتی ہے، اس کو بناتے رہتے، استعمال کرتے رہتے، بناتے رہتے، استعمال کرتے رہتے، لیکن ایک دن آتا ہے، اس کمپنی کا بنانے والا کہتا ہے کہ یہ چیز اب پہننے کے قابل نہیں، اس کو کسی کچرے کی ٹوکری میں ڈال دو۔ میرے بھائیوں، وہ دن ہمیں دیکھنا نہ پڑے کہ خدا یہ کہہ دے کہ اب یہ بندہ میرا بندہ نہیں رہا، اس کو غیروں کے حوالے کر دیا جائے۔ میرے بھائیوں، ہم بھی کوئی چیز بار بار خراب ہوتی ہے، اس کو بناتے رہتے، استعمال کرتے رہتے، بناتے رہتے، استعمال کرتے رہتے، لیکن ایک دن آتا ہے، اس کمپنی کا بنانے والا کہتا ہے کہ یہ چیز اب پہننے کے قابل نہیں، اس کو کسی کچرے کی ٹوکری میں ڈال دو۔ میرے بھائیوں، وہ دن ہمیں دیکھنا نہ پڑے کہ خدا یہ کہہ دے کہ اب یہ بندہ میرا بندہ نہیں رہا، اس کو غیروں کے حوالے کر دیا جائے۔ میرے بھائیو، اللہ ہم سب کو معاف فرمائے، اللہ ہم سب کو معاف فرمائے۔ تو میرے جوانوں، میرے بھائیوں، آج ایک پکا سچا ارادہ کرو، دیکھو اٹھنے سے پہلے ایک پکا سچا ارادہ کرو کہ اللہ ہم سب کو 5 وقت جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والا بنا دے گا۔ میرے بھائیوں، ارادہ کرتے نہیں؟ ارے میرے جوانوں، ذرا زور سے کہو، دل کی گہرائیوں سے نکالو کہ اللہ ہم سب کو 5 وقت جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والا بنائے۔ اور میرے بھائیوں، ایک عادت اور اپنی زندگی میں ڈالو، بڑی قیمتی عادت ہے، ایک عادت اپنی زندگی میں یہ ڈالو کہ 24 گھنٹے میں 5 منٹ اس کی نکالو میرے بھائیوں کہ ہم خدا کے سامنے رونے والے بنے۔ اور 24 گھنٹے میں 5 منٹ نکالنا کوئی مشکل نہیں۔ میرے بھائیوں، رات کو جب بستر پر جاتے فوراً نیند تو نہیں آتی، آتی کسی کو نیند؟ فوراً نیند تو نہیں آتی، تو 5 منٹ اگر خدا کی طرف متوجہ ہو جائے، اور صرف شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شاہ وسیع اللہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدوں سے کہتے تھے کہ تمہارے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ایک کام کرو، رات کو بستر پر جانے سے پہلے 5 منٹ خدا کے سامنے مراقبہ کرو اور یہ کہو کہ اللہ، تو نے دینے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، لیکن میں نے تیرے حق ادا کرنے میں کچھ بھی نہیں کیا۔ بس یہ کہتے جاؤ، خدا کی نعمتیں سوچتے جاؤ۔ شاہ وسیع اللہ فرماتے، روز صبح بیدار ہوگا، اس کے نامہ اعمال سے گناہ مٹ گئے ہوں گے۔ میرے بھائیو، اللہ تو چاہتے ہیں کہ میرا بندہ دوڑ کر آئے، اللہ تو چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کب روئے۔ اللہ خود ہمارے نبی فرماتے، ابکو، ہمارے نبی فرماتے رو، فَإِن لَّمْ تَبْكُوا، اگر رونا نہ آتا ہو فَتَبَاكُوا، رونے کی صورت بنا لو۔ خدا رونے پر بھی معاف کرتا، کوئی رونے کی صورت بناتا خدا اس کو بھی معاف کر دیتا۔ ارے میرے بھائیو، ہم سے پیارا خدا کہیں ملے گا؟ ہم سے پیارا خدا کوئی ملے گا کہ ہمارا خدا کوئی روتا ہے تو معاف کر دیتا، کوئی رونے کی صورت بناتا تو اللہ کہتا میں نے معاف کر دیا، کسی کے داڑھی کے بال سفید ہو گئے، اللہ کہتا ہے مجھے اس کو عذاب دینے سے شرم آتی، میں نے اس کو معاف کر دیا۔ میرے بھائیوں، کوئی
سینے میں قرآن